बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हिसाब। आज के हिसाब में हम लोग मौजूद हैं कब्रिस्तान के बाहर। हम लोग ने अंदर जाना था और गोरकन से बात करनी थी और अंदर के हालात आपको दिखाने थे कि रातों को कब्रिस्तान में क्या होता है। हम लोग तो घरों में आराम से सो रहे थे, लेकिन गोरकन की जो ज़िंदगी है वो कैसे गुजर रही होती है, क्योंकि रात को जागना होता है। ऐसे कई मसाइल कब्रिस्तान में भी दरपेश है। हमारे गली मोहल्लों में तो मसाइल हैं, लेकिन कब्रिस्तान के अपने मसाइल हैं। हमें इस भाई ने रोका, इनसे बात करेंगे कि इस कब्रिस्तान के क्या मसाइल है। कुछ मसाइल ये हमें बताना चाहते हैं। मेरे भाई, आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद आसिम। आसिम, क्या मसले मसाइल हैं? मसले मसाइल इस कब्रिस्तान के बेशुमार हैं। एक तो इधर मिट्टी वगैरह जो है वो बहुत मुश्किल से मिलती है। अगर कोई कब्र को मुरम्मत कराने के लिए आ जाता है, इस हवाले से बहुत ज़्यादा परेशानी है। और दूसरा जो है ना, ये कब्रिस्तान जो है पिछली तरफ से ना बहुत ज़्यादा ना यानी कि बिल्कुल गहरा है। उस तरफ ना पानी खड़ा हो जाता है जब बारिशें वगैरह होती हैं, तो उस वजह से जो है वो कब्रें सारी जो हैं वो पानी के अंदर बह जाती हैं और कफन वगैरह बाहर आ जाते हैं। और कई बेशुमार मसला इसी वजह से पेश आते हैं। और उस पानी को निकालने का कोई निकास वगैरह नहीं है, और ना ही हुकूमत कोई इस तरह का कोई प्रोग्राम वगैरह, यानी कि हमारे पास कोई ऐसी अथॉरिटी है कि जो हम खुद उसको जो है ना पानी को निकाल सकें। तो कैसे करेगा? ये तो अथॉरिटियों का काम है ना कि वो आकर करें। तो ये तो हुकूमत का काम बनता है कि हमें यानी कि कुछ ऐसी चीज़ प्रोवाइड करेगा जो जिसकी वजह से हमारा ये पानी वगैरह निकल जाए, या इस जगह को ऊंचा कर दिया जाए, या बेहतरीन तरीके से इसका कोई काम किया जाए। और पानी वाली टैंकियाँ इधर बेशुमार हैं, किसी पर टैंकी में पानी नहीं मिलता। लोग आते हैं बहुत परेशान होते हैं इसी वजह से कि यार कभी किसी के घर से पानी लेते हैं, कभी किसी के घर से पानी लेते हैं। इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी है इस कब्रिस्तान के लिए। बेशुमार मसाइल हैं, लेकिन कोई भी किसी की नहीं सुनता। जो मर्ज़ी, जिसको मर्ज़ी जो मर्ज़ी हो। लेकिन मेरी हुकूमत से यही दरख्वास्त है कि अगर हुकूमत मेरी आवाज़ को सुनेगी तो हमारे इस कब्रिस्तान के लिए अगर वो कुछ करना चाहे तो इसके लिए पानी की टैंकियाँ जो हैं, इनके लिए टूटियाँ वगैरह जो हैं, जो पानी का इस्तेमाल है पानी के निकास के लिए, अगर कुछ काम कर दें तो हम वो क्या उसको कहते हैं कि शुक्रगुजार हैं उनके। और हमारी इस बात के ऊपर जो है उनको तवज्जो करनी चाहिए। और मसले मसाइल हैं मसले मसाइल हैं कब्रिस्तान के, उनको जो है वो मज़ीद अच्छे तरीके से देखा जाए और इन मसलों को हल किया जाए। और बस ये बातें इस भाई की हैं क्योंकि आसपास के रहायशी जो हैं उनके प्यारे यहाँ पर दफन हैं। ज़ाहिर है मसाइल तो होंगे। जब अपनी कब्र पर आएंगे तो वहाँ पानी खड़ा हुआ देखेंगे, कब्र खुली हुई देखेंगे, तो परेशानी मज़ीद बढ़ जाएगी। आगे हमारे मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। हम लोग जब बाहर निकलते हैं तो महंगाई इतनी है, लेकिन जब किसी प्यारे के कब्र में जाते हैं तो वहाँ पर जब हमें मसाइल मिलेंगे तो हम मज़ीद परेशान होंगे। ये बाहर की कहानी है कब्रिस्तान के, और हम अंदर जाएंगे। गोरकन से मैं बात करूंगा क्योंकि गोरकन 100% जानता है कि कब्रिस्तान में क्या चल रहा है। कब्रिस्तान में रातों को कौन आता है, दिन को कौन आता है, और कब्रिस्तान की हालत क्या है, ये गोरकन से जानेंगे अंदर जाकर। तो मैं बात कर रहा था, इससे पहले मैंने गोरकन से बात की तो गोरकन का कहना था उसने जो जो इंकशाफात किए उसके हक़ाइक़ भी जानेंगे। मकामी लोगों से भी बात करेंगे कि लोगों का क्या कहना है, लोग क्या कहते हैं। क्योंकि रात के अंधेरे में हम लोग बाज़ारों में तो घूमते हैं, गलियों में भी जाते हैं, लेकिन एक वक्त के मुताबिक, यानी कि 12 बजे के बाद वो गलियां भी सुनसान हो जाती हैं। लेकिन कब्रिस्तानों का क्या हाल होता है, वहाँ पर गोरकन ही सब कुछ बताता है। और वहाँ के जो आसपास के जो रहायशी है, यानी कि कब्रिस्तान के आसपास के जो लोग हैं, वो क्या कहते हैं इस बारे में। मेरे भाई, कब से यहाँ रह रहे हो और इस कब्रिस्तान की तारीख़ क्या है? असल में मेरी रहाइश, जो मेरे वालिदैन तो यहाँ से हम तकरीबन 50 साल से इधर रहाइश है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूँ कब्रिस्तान की, तो कब्रिस्तान ये 1947 से भी पहले का ये कब्रिस्तान है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि ये 7 क्रिश्चियन कब्रिस्तान भी है और ये मुस्लिम कब्रिस्तान है। क्रिश्चियन कब्रिस्तान में अक्सर औक़ात हमने यहाँ पे आवाज़ें भी सुनी हैं। यहाँ पे कुछ मतलब वो चिला करते नज़र आते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे कोई पीर ये वो, ठीक है, वो काले जादू वाले वो भी इधर बैठते हैं, वो चिला वगैरह करते हैं। उसकी वजह से भी कुछ लोग यहाँ पे कहते हैं कि जी यहाँ पर आवाज़ें आती हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि जहाँ पर इस तरह का काम हो वहाँ पे आवाज़ें तो आएंगी, क्योंकि जादू करते हैं। जादू के साथ फिर जो गैर जो ऐसी चीज़ें हैं, जो बाहर वाली चीज़ें हैं, वो उनकी आवाज़ें भी आती हैं। और
یہاں پہ ایسے واقعات بھی کافی ہو چکے ہیں کہ لوگ یہاں پہ جو ہے نا ہم نے اکثر سنا ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہے نا یہاں بھاگتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ جی وہ اندر مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا جی، وہ مجھے اس طرح کا بھی اس طرح ہوتا رہا ہے یہاں. سوتے تو یہیں پہ ہو نا، آپ کے آس پاس یہاں پہ گھر ہے. اکثر ہوتا ہے رات کو 2 بجے 3 بجے، ابھی بھی رات کا ایک پہر ہے تقریباً 12 بجے 12:30 کا ٹائم ہے. تو کیا اس وقت تک بھی کچھ چیزیں محسوس ہوتی ہیں یا رات کو 12 بجے کے بعد ہی کچھ محسوس ہوا ہے؟ اور یہاں سے جو لوگ گزرتے ہیں کتنے بجے تک گزرتے ہیں، یا رات کو کوئی آتا ہے قبرستان؟ یہاں پہ جو ہے نا یہ باہر روڈ بھی ہے، یہاں پہ روڈ سے بھی لوگ گزرتے ہیں، لیکن اندر سے جو ہے نا بہت لوگ کم گزرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ وہ کہتے ہیں جی یہاں پہ غیر مری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ ان کا بسیرا ہے، اور یہاں پہ لوگ جو ڈرتے بھی کافی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ادھر نہیں آتے. کوئی بھی بندہ جو ہے نا ادھر آنے سے ڈرتا ہے، وہ کہتے ہیں یار ادھر نہیں جانا، ہم اوپر سے سٹاپ سے گھوم کے چلے جائیں گے، جہاں پہ لوگ کا آنا جانا وہاں پہ چلے جائیں گے، لیکن اس جگہ سے وہ نہیں جاتے قبرستان والی سائڈ. بھائی جان آپ لوگ کہاں سے آ رہے ہیں اس وقت؟ جی آبادی سے آ رہے ہیں. خیریت ہے، یہاں پہ کیا کر رہے تھے آپ؟ پیچھے قبرستان ہے. یہ قبرستان ہے، ادھر سے شارٹ کٹ راستہ ہے. اچھا، اور ادھر سے واٹر فلٹر سے ہم پانی لیں یعنی گے. کہ کتنے بجے تک یہاں پہ آرام سے آپ گزرتے ہیں آتے ہیں؟ 2-2:30 بجے آرام سے چلے جاتے ہیں؟ 2-2:30 بجے تو نہیں، یہ ہے کہ 10-11 میں معمول کے مطابق 9-10 بجے تک ہوتا ہے. 10 بجے. کبھی اتفاق ہوا ہے کہ رات کو 2 بجے یہاں سے گزرنا ہوا ہو؟ وہ یہ ایسے ہی ہے کہ جب کوئی آبادی میں جنازہ ہو تو پھر نہیں تو نہیں. آپ یعنی کہ یہاں سے گزرنا ہے، راستہ ہے آپ کا یہاں؟ راستہ ابھی رات کو ڈر خوف قبرستان ہے، ہم لوگ ظاہر ہے خاموشی ہوتی ہے، ایک عجیب سی کیفیت ہوتی ہے. کبھی کوئی آوازیں آئی ہوں، کس قسم کا کوئی سنا ہو آپ لوگوں نے؟ ابھی بھی آپ یہیں سے گزرے ہیں، ابھی تو خیر ٹائم اتنا نہیں ہے، رات کے ایک پہر جو ہوتا ہے. بھی ایسا کام. قبرستان کی کیا صورت حال ہے یہاں پر؟ قبروں کی کیا حالت ہے؟ قبروں کی حالت ٹھیک ہے یار، لیکن یہ ہے کہ آبادی کے لحاظ سے جو ہے نا تھوڑا کم پڑتی جا رہی ہے، جگہ کم پڑتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں آگے پھر اسی جوان کی طرف بڑھوں گا، میں اس سے بات کروں گا. ٹھیک ہے جناب، آپ جا سکتے ہیں. یہ گزر رہے تھے تو میں نے سوچا ان سے بات کروں. قبرستان کی کیا حالت ہے یہاں پر؟ قبرستان میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ پیچھے جو جگہ تھی، یہ کچھ دن پہلے جو ہے نا یہاں پہ بارشیں بھی ہوئیں. اس سے پچھلے سال تو جب بارشیں ہوئیں اس وقت تو یہاں پہ مردے جو ہیں وہ قبروں سے باہر آ گئے. ٹھیک ہے، یہ حالات ہو گئے کہ یہاں پہ اتنی بارش ہوئی، قبریں بیٹھ گئیں، اور ان کے اندر جو مطلب تھے ان کے کفن بھی ان کے باہر آ گئے، اور مطلب وہ ان کے جو علائشیں تھیں وہ باہر پانی کے اوپر تیرنے لگیں. ٹھیک ہے، اس طرح کا یہ کب کی بات ہے؟ یہ پچھلے سال کی بات ہے. پچھلے سال یہ سب کچھ ہوا، میڈیا پہ کیوں نہیں آیا؟ اس کو دبا دیا گیا تھا یا کیا وجہ کیا تھی؟ اصل میں پتہ کیا، یہاں پہ کافی ایسی آپ کو پتہ ہے کمیٹیاں بنی ہوتی ہیں، وہ ان چیزوں کو نہیں اوپن ہونے دیتی، کیونکہ محکمہ اوقاف کے انڈر چل جائے گی. ان کو یہ بھی ڈر ہوتا ہے کہ یہ اگر ان چیزوں کا اگر پتہ چل گیا تو یہ گورنمنٹ اس کے اوپر آ جائے گی. ٹھیک ہے، محکمہ اوقاف کے اوپر انہوں نے ذمہ داری اٹھا لیں گے. ٹھیک ہے، اس وجہ سے ان چیزوں کو دبایا جاتا ہے. مقامی لوگوں نے دیکھا تھا یہاں پر کہ یہ قبرستان کی حالت ہے، قبروں یعنی کہ کفن باہر آ گئے تھے. بالکل ایسا یہی وجہ. اب کی جو صورت حال ہے، اب وہ ٹھیک ہو گیا کہ ویسی کے ویسی؟ نہیں، ابھی بھی ویسے ہی ہے. مٹی ڈالی ہے انہوں نے، لیکن مطلب ابھی بھی اگر زیادہ بارشیں ہوں گی نا تو پھر سے وہ بن سکتا ہے وہ. اب قبرستان کی میں کبھی ہوتا ہے جادو ٹونے والے آتے ہیں یہاں پر، اکثر رات کو آتے ہیں، ہم نے دیکھا بھی ہے، ہم نے ماضی میں پروگرام بھی کیے، پکڑا بھی ہے. کوئی کسی چیز کی کھوپڑی مل جاتی ہے، بگرے کی مل جاتی ہے، جادو کرنے والی چیزیں مل جاتی ہیں. اس طرح کی کوئی چیزیں یہاں پر ملتی ہے قبرستان؟ جی بالکل، یہاں پہ ملتی ہیں. یہ ساتھ والا قبرستان جو کرسچن قبرستان ہے، یہاں پہ آپ اگر دیکھیں گے تو اس طرح کی چیزیں ملیں گی آپ کو. ٹھیک ہے، وہاں پہ چلے کاٹتے ہیں، وہاں پہ مطلب وہ کھوپڑییں اور مطلب جانوروں کی اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں لا کے وہ اس کے اوپر جادو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس طرح کے کام کرتے ہیں یہاں پہ. جی جی. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کبھی کسی مطلب کہ رات کو آپ کبھی 2 بجے بھی آ جاتے ہیں کام سے، 3 بجے بھی آ جاتے ہیں، کبھی کوئی چیز نظر آئی ہو؟ گورکن نے بڑے بڑے انکشاف کیے. گورکن نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک دن میں آ رہا تھا تو میں باہر گیا ہوا تھا، 2:30-3 بجے کا ٹائم تھا، تو میری ہی 4 پر کوئی سو رہا تھا. تو اس کے بعد میں بھاگا ہوں وہاں سے، کلمے پڑھے میں نے، بعد میں آ کے دیکھا تو کوئی بھی نہیں. اصل میں اس کے علاوہ بھی جو ہے نا یہاں پہ گھنگرو کی آوازیں آتی ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کوئی چیز کوئی باہر، لوگ یہاں پہ 12 بجے کے بعد تو باہر نکلتے ہی نہیں ہیں نا اس روڈ پہ. ٹھیک ہے، قبرستان والے روڈ پہ، کیونکہ یہاں پہ جو پائلوں کی آوازیں آتی ہیں، جیسے کوئی عورت چل رہی ہے. ٹھیک ہے،
لوگ نہیں باہر نکلتے. وہ مطلب بچوں کو بھی منع کرتے ہیں کہ باہر اس ٹائم نہ نکلیں, کیونکہ اس وقت جو ہے نا وہ غیر مری مخلوق جو ہے نا وہ باہر نکلتی ہے. جی حالات ہے جی. اس وقت ہم قبرستان میں موجود ہیں, آگے بڑھیں گے, مزید لوگوں سے بات کریں گے کہ لوگوں کو کیا کہنا ہے اس قبرستان کو لے کر.